یا محمد نور مجسم، سبحان اللہ، یا محمد نور مجسم، یا حبیبی یا مولائی، تصویر کمال محبت، تنویر جمال خدائی، یا محمد نور مجسم، یا محمد نور مجسم. یہ تو ذہن کے کسی کونے میں بات نہیں آ سکتی کہ انوار مدینہ والے ہوں اور محمد کو نور مجسم نہ مانیں. یہ ہمارا عقیدہ ہے، تو ذرا عقیدے کا اظہار ہر شخص کو باواز بلند کرنا ہوگا. یا محمد نور مجسم، یا نور مجسم، یا حبیبی یا مولائی، تصویر کمال محبت، تنویر جمال خدائی، یا محمد نور مجسم، یا محمد نور مجسم، یا محمد نور مجسم. تیرا واس بیا ہو کس، تیرا واس پیا ہو کسے، تیری کون کرے گا بڑائی، نبی جی تیری کون کرے گا بڑائی، صلی اللہ تیری کون کرے گا بڑائی، تیرا واس پیا ہو کسے، تیری کون کرے گا بڑائی، صلی اللہ تیری کون کرے گا بڑائی. اس گرد سفر میں گم ہے، اس گرد سفر میں گم ہے، جبریل امی کی رسائی، یا محمد نور مجسم، یا محمد نور مجسم، یا حبیبی یا مولائی، تصویر کمال محبت، تنویر جمال خدائی، یا محمد نور مجسم. اور حضور کو نور مجسم ماننے والوں کے لیے یہ شعر ہے، یعنی آپ کے لیے شعر ہے. یا محمد نور مجسم، تیری ایک نظر کے طالب، تیری ایک نظر کے طالب، تیرے ایک سخن پر قربان، نبی جی تیرے ایک سخن پر قربان، تیری ایک نظر کے طالب، تیرے ایک سخن پر قربان، نبی جی تیرے ایک سخن پر قربان، یہ سب تیرے دیوانے، یہ سب تیرے دیوانے، ہم سب تیرے دیوانے، ہم سب تیرے شیدائی، یا محمد نور مجسم، یا محمد نور مجسم، یا حبیبی یا مولائی، تصویر کمال محبت، تنویر جمال خدائی، یا محمد نور مجسم.